بیان سے پہلے ایک بات عرض کرتا ہوں، جب مجمع ہوتا ہے، لوگ زیادہ ہوتے ہیں، اس وقت یہ ہاتھ سے مصافحہ کرنا، یہ کسی کو تکلیف پہنچانا ہے. ہمیں معاشرت کا دین ضرور سیکھنا چاہیے. ایک تو میں لیٹ ہو گیا تھا اور ایک بیان کا میرے سر پر تھا، اور یہاں لوگ مصافحے کے لیے ہاتھ بڑھا رہے ہیں. بھائیو، یہ بہت بری بات ہے، اس کو اللہ کے واسطے سمجھو. میں تو اپنے اوپر تکبر کے فتوے سن سن کے ہی تھک گیا ہوں کہ بڑا متکبر مولوی ہے، صرف مالداروں سے ہاتھ ملاتا ہے، غریبوں سے ہاتھ نہیں ملاتا. وہ میری ساری باں پیڑ کر دی پہ مصافحے کر کر کے، ہر وقت میرے اس بازو میں درد رہتا ہے مصافحہ. ابھی بھی کہتے ہیں بڑا متکبر ہے، صرف مالداروں سے ہاتھ ملاتا. میں نے کوئی مالدار چندہ دین دین جو میں تو بھائیو، یہ سیکھنے کی چیز ہے کہ ایسے کراؤڈ میں، ایسے رش میں کبھی ہاتھ سے مصافحہ نہیں کرنا چاہیے. آپ زبان سے ہزار دفعہ کہیں، ہزار دفعہ جواب دیا جائے، لیکن اتنے بڑے مجمع میں، اتنے بڑے رش میں ہاتھ بڑھانا مصافحے کے لیے، یہ بہت معیوب ہے اور بہت نامناسب ہے. اللہ نے ہمیں وہ دین دیا ہے جس میں کسی کو تکلیف پہنچانا حرام ہے، تکلیف پہنچانا حرام ہے. اور یہ تکلیف ہے کسی کے لیے بہت بڑی کہ اس کو اتنے مجمع میں آپ ادھر سے ہاتھ میں، کتنی دفعہ میری جیبیں کٹ چکی ان تو خیر میں بوجھ اویلا لے کے ہم نا ٹھیک ہے.